خواتین حضرات، ہم نے فری لانسنگ کو بریفلی اوور ویو لیا، ہم نے یہ بھی جانا کہ فری لانسنگ کی امپورٹنس کیا ہے، ہم نے یہ بھی سمجھ لیا کہ فری لانسنگ کس لیے کرنی چاہیے. اب میں آپ کو ایک انسپائرنگ موٹیویٹنگ ویڈیو بتاؤں گا دیٹ شوڈ انسپائر یو اینڈ موٹیویٹ یو ٹو بی باس آف یور اون بیسڈ آن دا اسٹیٹسٹکس. واچ دا ویڈیو.